أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. بسم الله الرحمن الرحيم. ماہ شعبان المعظم کہ جو بہت ہی فضیلتوں والا مہینہ ہے، جسے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا مہینہ کہا ہے، اور بہت سی روایتیں اس کی فضیلت کے سلسلے میں اور اس مہینے میں پڑھی جانے والی دعاؤں کے سلسلے میں وارد ہوئی ہیں، اور بہت سی دعائیں اس میں ہیں، بہت سی زیارتیں ہیں. خاص طور سے اس ماہ شعبان المعظم میں ہمارے اور آپ کے چوتھے امام حضرت امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک صلوات نقل ہوئی ہے، جسے صلوات شعبانیہ کہا جاتا ہے. انشاءاللہ اس کی قرات کریں گے. اور اس صلوات شعبانیہ کے فضائل میں سے یہ ہے کہ اس کو ہر روز انسان کو ماہ شعبان المعظم میں پڑھنا چاہیے، اور بہتر ہے کہ ہر روز زوال سے پہلے زوال کے وقت پڑھے تو زیادہ بہتر ہے. اور نیمہ شعبان میں تو اس کی بہت زیادہ تاکید کی گئی ہے، چاہے شب نیمہ شعبان ہو چاہے روز نیمہ شعبان ہو، اس میں ضرور اس کو پڑھنا چاہیے اور فراموش نہیں کرنا چاہیے. نماز کے بعد پڑھیں وہ بھی اچھی بات ہے اور ثواب ہے بہرحال. اور بہرحال اس دعا کو فراموش نہیں کرنا چاہیے، ہمیں زیادہ سے زیادہ اس کی تلاوت کرنا چاہیے. شروع کرتے ہیں اس دعا کو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صل علی محمد و آل محمد شجرة النبوة وموضع الرسالة ومختلف الملائكة ومعدن العلم وأهل بيت الوحي. اللهم صل على محمد وآل محمد. الفلك الجارية في اللجج الغامرة يا من أومن ركبها ويغرق من تركها المتقدم لهم مارق والمتأخر عنهم زاهق واللازم لهم لاحق. اللهم صل على محمد وآل محمد. الكهف الحسين وغياث المغتر المستكين وملجأ الهاربين وعصمة المعتصمين. اللهم صل على محمد وآل محمد صلاة كثيرة تكون لهم رضا ولحق محمد وآل محمد أداء وقضاء بحول منك وقوة يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد الطيبين الأبرار الأخيار الذين أوجبت حقوقهم
وفرضت طاعتهم وولايتهم. اللهم صل على محمد وآل محمد، وعمر قلبي بطاعتك، ولا تخزني بمعصيتك، وارزقني مواساة من قدرت علي من رزقك، بما وسعت علي من فضلك، ونشرت علي من عدلك، وأحييتني تحت ظلك. وهذا شهر نبيك سيد رسولك شعبان، الذي حففته منك بالرحمة والرضوان، الذي كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يذهب في صيامه وقيامه في لياليه وأيامه بخوعا لك في وعظامه إلى محل حمامه. اللهم فإنا على الاستعانة بسنته ونيل الشفاعة لدي. اللهم واجعله لي شفيعا مشفعا وطريقا إليك مهيعا، واجعل لي له ألقاك يوم القيامة عني راضيا وعن ذنوبي غاضبا وعن ذنوبي غاضيا. قد أوجبت لي منك الرحمة والرضوان، وأنزلتني دار القرار ومهل الأخيار بحق محمد وآله الطاهرين. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات شعبانیہ اردو ترجمے کے ساتھ تاکہ ناظرین کو سمجھنے میں، پڑھنے میں اور سننے میں آسانی ہو سکے. شروع میں کرتا ہوں اس خدائے مہربان کے نام سے جو رحمان و رحیم ہے. خدایا خدایا رحمت نازل فرما محمد و آل محمد پر. اللهم صل علی محمد و آل محمد. جو نبوت کے شجر، رسالت کے منزل، ملائکہ کی آمد و رفت کی جگہ، علم کے معدن، وحی کے اہل بیت ہے. خدایا رحمت نازل فرما محمد و آل محمد پر. جو انتہائی گہرائیوں میں چل
چلنے والے سفینہ ہے کہ جو ان سے وابستہ ہو گیا وہ امان پا گیا جس نے ان کو چھوڑ دیا وہ ڈوب گیا ہلاک ہو گیا جو ان سے آگے بڑھ گیا وہ حد سے نکل گیا اور جو پیچھے رہ گیا وہ ہلاک ہو گیا اور جو ان سے وابستہ ہو گیا وہی ساتھ ہو گیا خدایا محمد و آل محمد پر رحمت نازل فرما جو انتہائی مضبوط پناہ گاہ مستر و پریشان حال کے فریاد رس بھاگے ہوئے لوگوں کی پناہ گاہ اور طالبان حفاظت کی حفاظت کرنے والے خدا یا رحمت نازل فرما محمد و آل محمد پر بے شمار جو ان کے لیے باعث رضا ہو اور ان کے حق کی ادائیگی کا سامان ہو اپنی حکومت و طاقت کے سہارے اے عالمین کے پرور دگار میرے خدا خدایا رحمت نازل فرما محمد و آل محمد پر جو پاکیزہ ہیں نیک کردار ہیں اور منتخب بندے ہیں جن کے حقوق کو تو نے واجب قرار دیا ہے ان کی اطاعت اور ان کی محبت کو سب پر فرض و واجب قرار دیا ہے خدا یا رحمت نازل فرما محمد و آل محمد پر اور میرے دل کو ان کی اطاعت سے معمور کر دے اور مجھے ان کی نافرمانی سے رسوا نہ کر مجھے توفیق دے جن کو تو نے کم رزق دیا ہے کم روزی دیا ہے میں ان سے ہمدردی کر سکوں اس وسعت کے ذریعے جو تو نے مجھے عنایت فرمائی ہے اور جو تو نے مجھ پر اپنے عدل کو پھیلایا ہے اور مجھے اپنے زیر سایہ زندگی دی ہے خدایا یہ تیرے نبی سید المرسلین کا مہینہ شعبان ہے اس کو تو نے رحمت اور رضا میں گھیر دیا ہے یہ رحمتوں سے پر ہے اس میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پابندی کے ساتھ دن اور رات میں نماز اور قیام نماز اور روزہ ادا کرتے تھے اس مہینے کی عظمت و کرامت کے اظہار کے لیے اور تیری بارگاہ میں خضوع اور خشوع کے لیے جب تک زندہ رہے خدا یا ہماری مدد فرما کہ ہم ان کی سنت پر عمل کریں اور ان کی شفاعت کو حاصل کریں خدا انہیں ہمارا شفیع مقبول الشفاع اور اپنی بارگاہ میں آنے کا وسیلہ بنا دے اور ہمیں ان کا پیروں
مطیع اور فرما بردار قرار دے دے تاکہ روز قیامت تجھ سے ملاقات کرے تو تو ہم سے راضی رہے خدایا اور ہمارے گناہوں سے چشم پوشی کرے ہمارے لیے اپنی رحمت اور رضا کو لازم قرار دے دے اور ہمیں منزل قرار اور محل اختیار تک پہنچا دے بحق محمد و آلہ الطاہرین اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجهم.